الحمرا ہال میں سجا فائن آرٹس کی طالبات کا ڈگری شو، گورنمنٹ کالج برائے خواتین گلبرگ کی 17 طالبات کے فن پارے پیش کیے گئے۔ فن پاروں میں قدرتی حسن، معاشرتی ناانصافی اور انسانی رویوں کو موضوع بنایا گیا۔ طالبات کا کہنا تھا کہ انہوں نے محنت سے خیالات کو کینوس پر اتارا۔ میں نے ان کو اکٹھا کر کے آرکیٹیکچر اور کمپوزیشن جو میری سیلف کی ہے ان کو مکس کر کے کلرز کے ساتھ تو میں نے ایک کمپوزیشن کریٹ کیا ہے، اینڈ دس از آل مائی لائک سیریز ورک۔ ہمیں بہت اچھا یہ پلیٹ فارم ملا ہے الحمرا پہ یہاں پہ اپنا کام ایگزیبٹ کرنے کا، اور مجھے لگتا ہے اس طرح کے اور ایگزیبیشنز ہونے چاہیے۔ 84 پینٹنگز پر مبنی دو روزہ نمائش جمعے کے روز اختتام پذیر ہوگی۔ نمائش میں آئے لوگوں نے کینوس پہ اتارے گئے آرٹسٹوں کے کام کو خوب سراہا، ساتھ ہی ساتھ ایسی نمائش کے انعقاد سے آرٹ کے فروغ کو خوشائن کرا دیا۔ کیمرامین عبداللطیف کے ساتھ ساتھ یا سرور، لاہور نیوز۔